Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum viewers, welcome to my YouTube channel محمد ابراہیم فیشن. ویورز امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت انڈین ویئر ایتھنک ویئر ڈیزائننگ کی کلیکشن. بہت ہی خوبصورت لیٹسٹ فیشن کے مطابق ہے, بہت ہی فیشنیبل گرلز کے لیے ہے. تو ویڈیو کو اینڈ تک لازمی واچ کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. پلازو کے ساتھ جو ہے اسکرٹ کی ڈیزائننگ ہے, آپ لوگوں کو ہر طرح کی اس ویڈیو میں نظر آئے گی. تو ویڈیو کو دیکھ کر کمنٹس کیجیے گا آپ لوگوں کو کیسی لگی ویڈیو, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.